بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ہمارا مطالبہ ہے وزیر اعظم عمران خان، چیف جسٹس سپریم کورٹ آف پاکستان، چیئرمین نیب چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ کراچی. خدا را اللہ اور اس کے رسول کے صدقے ہم بیٹیوں پر رحم کیا جائے، ہمارے ابو کا حق اسے دیا جائے اور ہمیں در در کی ٹھوکروں سے بچایا جائے. آپ کی بھی بیٹیاں ہیں، ہم بھی آپ کی بیٹیاں ہیں، اس ملک کی بیٹیاں ہیں. ہمیں اور کچھ نہیں چاہیے، صرف ہمارے ابو کی نوکری بحال کی جائے. ہم 10 سال سے فاقوں کی زندگی گزار رہے ہیں، دن کو بھوکھے رہتے ہیں اور رات کو اللہ پاک کہیں سے دیتا ہے، کھا کر سو جاتے ہیں. خدا را ہم بیٹیوں کی تعلیم تباہ ہے، ہمارا ابو دن رات پریشان رہتا ہے، ہمارا سہارا ہمارا ابو ہے. اگر ابو کو کچھ ہو گیا تو ہمارا مستقبل تباہ ہو جائے گا. خدا را ہمارا مستقبل تباہ ہونے سے بچایا جائے، ہمارے ابو کا حق اسے دیا جائے. اب ہمارے سر پر چھت بھی نہیں ہے، خدا را انصاف کیا جائے اور احتساب کیا جائے. پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد، زندہ باد پاک عدلیہ زندہ باد. آپ ہماری اس ویڈیو کو اتنا شیئر کریں کہ ہمارے ابو کا حق اسے مل جائے.